हेलो, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू मुशब्बर फ्रॉम द कैपिटल ऑफ स्वीडन स्टॉकहोम। तो आज ईद उल फितर का दिन है, तो ये जी उस्ताद और शागिर्द आपस में ईद मिल रहे हैं। काफ़ी अरसे बाद मुलाकात हुई है उस्ताद और शागिर्द की स्वीडन में, और हम ईद की नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद में जा रहे हैं, बाय फुट जा रहे हैं, फैमिली समेत जा रहे हैं। तो आगे मेरे अली है और छोटी बच्ची है, तो गाड़ी हमारी जो है वो ख़राब है, उसमें कुछ प्रॉब्लम हो गई हैं, तो हम ये बाय फुट ही जा रहे हैं मस्जिद में। और ये इतनी दूर नहीं है मस्जिद, इस तरफ शायद अबाउट 1 किलोमीटर के करीब तो पड़ेगी। ओके, अल्लाह हाफिज़। तो मेरी तरफ़ से आप सब लोगों को भी ईद मुबारक। इस ईद की खुशी के मौके पे अल्लाह ताला आप सब पर अपनी रहमत नाजल करे और हम सब के गुनाहों को माफ़ करे। तो ईद की नमाज़ यहाँ मुख्तलिफ मसाजिद में और मुख्तलिफ जगहों पे तकरीबन 7 बजे शुरू हुई हैं। 7 बजे से हम जहाँ जा रहे हैं वहाँ 8 बजे शुरू हो जाएगी, खुतबा वगैरह स्टार्ट हो जाएगा 8 बजे से। और वो जगह है रैकेट हॉल। रैकेट हॉल जो है वो एक स्पोर्ट्स हॉल है, बहुत बड़ा स्पोर्ट्स हॉल है, उसको बुक किया होता है ईद के लिए। मेनली पाकिस्तानी कम्युनिटी वहाँ आती है, वरना इस साइड पे जो है वो मस्जिद है हमारे घर के, जो करीब मस्जिद पड़ती है। आम तौर पे हम नमाज़ पढ़ने वहाँ जाते हैं। उन्होंने भी किसी ओपन जगह पे गार्डन पे एक जो बाग है उस पे अरेंज की हुई है ईद की नमाज़। और आगे कुछ खुली ग्राउंड्स हैं, वहाँ भी ईद की नमाज़ हो रही है, लेकिन हम स्पोर्ट्स हॉल में जा रहे हैं जो कि चिश्ता के सेंटर के पास है। तो स्वीडन में जो अच्छी बात ये है वो ये है कि यहाँ जितनी भी मसाजिद हैं उसमें जितनी भी नमाज़ें होती हैं, चाहे ईद की या नॉर्मल नमाज, ऑलमोस्ट हर मस्जिद में जो है वो ख़वातीन का भी इंतज़ाम होता है। तो इस्लामी तरीक़े के मुताबिक मसाजिद में मोर और लेस हमेशा ख़वातीन के लिए मखसूस जगहें होती हैं, और पाकिस्तान की तरह नहीं है। पाकिस्तान में तो नॉन इस्लामिक तरीके से मसाजिद कायम की गई हैं, यहाँ इस्लामी तरीके से कायम की गई हैं। तो यहाँ जो है वो ख़वातीन भी तकरीबन उतनी ही तादाद में मस्जिद में जाती हैं नमाज़ पढ़ने के लिए जितनी जो है जितने जो मर्द हजरात हैं। तो इसीलिए मेरी घर की फैमिली भी पूरी जा रही है, पूरी सारी तो नहीं जा रही, 80% जा रही है। ओके, तो ये है सामने चिश्ता सेंट्रम। ये जो लंबी लंबी बिल्डिंगें हैं ये सेंट्रम के ऊपर बनी हुई हैं, और इससे पहले आता है रैकेट हॉल। वो ये नीचे एक बिल्डिंग है ब्लू कलर की, मेरा ख़्याल है कि वो चिश्ता रैकेट हॉल है, और वो तकरीबन 2-3 स्टोरीज का है। उसकी हाइट है तो आपको शायद नज़र नहीं आ रहा, लेकिन मुझे नज़र आ रहा है। तो इस तरफ जाना है, और वहाँ काफ़ी पाकिस्तानी आए होंगे, हम शायद शुरू में आ गए हैं क्योंकि यहाँ कोई नज़र नहीं आ रहा, लेकिन आम तौर पे यहाँ नज़र आते हैं लोग मस्जिद की तरफ जाते हुए। तो ये जो सामने बिल्डिंग है इधर ही रैकेट हॉल है, और अब हमें कुछ और भी लोग नज़र आए हैं जो मस्जिद के लिए जा रहे हैं। ये आगे आपको नज़र आ रहे होंगे लोग बच्चों के साथ, प्रोग्राम के साथ, मर्द और ख़वातीन और बच्चे, ये सब जो है मस्जिद की तरफ ही जा रहे हैं। और रैकेट हॉल, वो मस्जिद तो नहीं है लेकिन रैकेट हॉल, स्पोर्ट्स हॉल। या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह।
دیکھیں ماشاءاللہ کافی لوگ آ رہے ہیں اور ان سے زیادہ سٹرنتھ ہوتی ہے باقی جگہ پہ لوگوں کی. ابھی سامنے سورج ہے تو شاید آپ کو صحیح نظر نہ آ رہا, تو ابھی آپ کو صحیح نظر آ رہا ہوگا یا مجھے صحیح نظر آ رہا ہے. تو یہ ریکٹ ہال ہے, ایک طرف مردوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں اور دوسری طرف خواتین کی. یہ خواتین کا ایریا ہے. اس طرف جو ہے مرد حضرات لائنوں میں لگے ہوئے ہیں, لائنیں لگی ہوئی ہیں. تو یہ جی ہم پہنچ گئے اندر, یہ علی اور عبداللہ ہیں. وہ تو اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں قرآن پاک میں حکم دیا ہے وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں فرماتے ہیں جن آیتوں میں روزے کی فرضیت اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بتاتے ہیں, اور پھر جن آیتوں میں اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں رمضان المبارک کا قرآن الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Vi prisar Allah som har lett oss till det här. Och om det inte var så att Allah hade gett oss vägledning så hade vi aldrig kunnat hitta vägen. Så vi visar vår tacksamhet genom att säga Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allahu Akbar. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt att varje folk har sin högtid. Att alla folk har sina högtider. Och det här, det är våran högtid. Alltså Eid al-Fitr, Eid al-Adha, det är våra högtider. The Prophet sallallahu alaihi wa sallam has said that every people have their Eid. Every people have their holiday or have their special days. And this, meaning Eid al-Fitr, this is our special day. This is our holy day. This is our holy day. مصیبتوں کے اوپر سے مصیبتوں کو مصیبت ہٹا دے یا اللہ, بیماروں کو شفا عطا فرمائے, جو آیا اس دنیا سے چل بسے یا اللہ ان کی مغفرت فرمائے, ان کے درجات کو بلند فرمائے. اللہ ہمارے ہر ہر حاجت کو پوری فرما لے, ہمارے تمام انسانوں کو یہ اللہ پاک نیک ہدایت عطا فرما لے. تمام جو بھی اللہ کے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اللہ سے مانگا ہے ہم بھی مانگتے ہیں, اللہ تو ہمیں بھی عطا فرما دے. اور تیرے حبیب یا اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو جتنے بھی بدا برائیوں سے تیرے پناہ چاہیے, ہم بھی پناہ چاہتے ہیں. یا اللہ تو ہماری جو ہے ان تمام خرابیوں سے ہماری حفاظت فرما لے. صلی اللہ علیہ نبی کریم برحمتک یا ارحم الراحمین. میں خطبہ بھولنے گیا ہوں, اصل میں سوچا تھا کہ خطبہ کے بعد بھی دعا کرنا مناسب نہیں ہے, تو میں نے نماز کے بعد ہی دعا کر لی ہے. یہ فکس نہیں ہے کہ خطبہ کے بعد دعا ہو یا نماز کے بعد, لیکن پھر بھی اب بھول سکتا ہوں, میں ہمیشہ بہت بھولتا ہوں آج کل. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد, اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد, اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له. لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد, اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله. يا الله تو یہ جی استاد اور شاگرد آپس میں عید مل رہے ہیں، کافی عرصے بعد ملاقات ہوئی ہے استاد اور شاگرد کی. تو عید کی نماز ہماری ختم ہو گئی ہے، یہ دیکھیں کتنے لوگ، اب بہت سے لوگ تب چلے گئے ہیں لیکن بہت سے لوگ ابھی بھی ایک دوسرے کو عید مل رہے ہیں. تین دفعہ اس بھائی عید کی نماز پڑھنے کے بعد گھر جا رہے ہیں. اس طرف سے ہم آئے ہیں اور آپ نے دیکھ ہی لیا ہے کہ یہاں کتنے لوگ ہیں جو کہ عید کی نماز کے لیے آئے ہیں. اور یہ جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ یہ صرف ایک گروپ تھا، ایک جگہ عید کی نماز میں اتنے لوگ تھے اور اسی ایریا میں ود ان 1 to 2 kilometers کے ریڈیس پہ دو تین، بلکہ دو تین بھی نہیں، شاید چار پانچ یا اس سے زائد جو ہے نا وہ عید کی نمازیں ہوئی ہیں. یہ تو کلوز ایریا تھا، ان ڈور تھا، یہاں جو ہے وہ آؤٹ ڈور بھی کافی جگہوں پہ عید کی نمازیں ہوئی ہیں. This beautiful day, oh Allah, you have chosen us for this beautiful day.